الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، معزز ناظرین، ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اس بارونق مجلس میں جس میں ہم بات کر رہے تھے کامیابی کے راستے کی، کہ کامیابی کے راستے کے چار مرحلے ہیں۔ پہلا مرحلہ ہے ایمان لانا، دوسرا مرحلہ ہے نیک عمل کرنا، تیسرا مرحلہ ہے حق کی وصیت کرنا، چوتھا مرحلہ ہے صبر کی وصیت کرنا۔ کامیابی کے راستے کا جو پہلا مرحلہ ہے وہ ہے ایمان لانا، اور ایمان چھ باتوں پر لانا ضروری ہے، جن میں سے پہلی بات ہے اللہ پر ایمان لانا، اور دوسری بات ہے اللہ کے ملائکہ یعنی فرشتوں پر ایمان لانا۔ اس سلسلے میں قدر تفصیل باتیں گزشتہ نشستوں میں گزر چکی ہیں۔ آج کی اس نشست میں اللہ کی مہربانی سے ہم بات کریں گے اللہ کے کتابوں پر ایمان لانے کے بارے میں، اور یہ ایمان کا تیسرا اہم اور بنیادی رکن ہے۔ اس کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل۔ اے ایمان والو، تم اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور اس کتاب پر ایمان لاؤ جو اللہ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا ہے، اور ان کتابوں پر بھی ایمان لاؤ جو آپ سے پہلے کے پیغمبروں پر اتاری گئی ہیں۔ اللہ نے ایمان کا مطالبہ کیا اور ان لوگوں کو گمراہ قرار دیا جو ان چیزوں پر ایمان نہیں رکھتے۔ اللہ کا فرمان ہے، وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا۔ اور جو انکار کرتے ہیں اللہ پر ایمان لانے سے، اور جو انکار کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان کا اور فرشتوں پر ایمان کا، اللہ کی کتابوں اور نبیوں پر ایمان کا اور آخرت کے دن پر ایمان کا، وہی لوگ بہت بڑی گمراہی میں ہیں، بڑی دور کی گمراہی میں ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے کتابوں پر ایمان کا مطالبہ کرتے ہوئے فرمایا، قولوا آمنا باللہ، کہو کہ ہمیں اللہ پر ایمان ہے، وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم، ان تمام باتوں پر بھی ہمیں ایمان ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہماری طرف اتاری گئی ہیں، اور ان باتوں پر بھی ہمیں ایمان ہے جو ابراہیم پر اتاری گئی ہیں، اسماعیل پر اتاری گئی ہیں، اسحاق اور اسبات پہ اتاری گئی ہیں۔ وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم، اور ہم ایمان رکھتے ہیں ان تمام باتوں پر جو موسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئیں، عیسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئیں، آپ سے پہلے کے پیغمبروں پر اتاری گئیں۔ لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون، ہم ان پیغمبروں میں سے کسی بھی پیغمبر میں تفریق نہیں کرتے، ہم ان تمام کے لائے ہوئے احکامات کو مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں۔ تو ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے کتابوں پر ایمان کو بہت ہی زیادہ تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے اور مطالبہ فرمایا ہے کہ بندے اللہ کی کتابوں پر ایمان لائیں۔ اللہ کی کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ بندے دل کی گہرائی سے اس بات کو مان لیں کہ یہ کتابیں اللہ رب العالمین کی جانب سے اتاری گئی ہیں، اور یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کے سوا کسی اور کا کلام نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حقیقت میں یہ باتیں کہی ہیں، جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے چاہا ہے اسی طریقے سے فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرماتا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ تبارک و تعالی جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، جو زندہ اور ہمیشہ رہنے والا ہے اور قائم ہے، نزل علیک الکتاب بالحق، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس نے آپ پر حق کے ساتھ کتاب اتارا، مصدقا لما بین یدیہ، ایسی کتاب اتارا جو اس سے پہلے آئی ہوئی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، وانزل التوراۃ والانجیل،
اور وہ اللہ جس نے تورات کو بھی نازل کیا تھا، انجیل کو بھی نازل کیا تھا، من قبل، اس کتاب کے نازل کرنے سے پہلے، ہدل للناس، تاکہ یہ کتابیں لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے، وانزل الفرقان، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرقان یعنی قرآن کریم بھی نازل کیا، ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، جو لوگ انکار کرتے ہیں ان باتوں کا جو آیتوں کی شکل میں ہم نے نازل کی ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو معزز ناظرین، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو واضح فرمایا کہ فرقان یعنی قرآن بھی اللہ نے نازل کیا، تورات بھی اللہ نے نازل کیا، انجیل بھی اللہ تبارک و تعالی نے ہی اتارا۔ یہ کتابیں جو اللہ تبارک و تعالی نے اتاری تھیں، ہمیں ایمان رکھنا ہے کہ یہ ساری کی ساری کتابیں ایک اللہ کے عبادت کی دعوت دیتی ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، کسی نبی کے لیے یہ زیبا نہیں دیتا، کسی نبی کی شان کے لائق یہ چیز نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس نبی کو کتاب عطا کیا ہو، پھر اس کے بعد وہ لوگوں سے کہے کہ اللہ کو چھوڑ کر تم میری عبادت کرو، یعنی کسی نبی نے ایسا نہیں کیا اور نہ ہی کسی نبی کے شان کے لائق کی یہ چیز ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی کتابیں اللہ تبارک و تعالی نے اتاریں، ان تمام کتابوں نے اپنے ماننے والوں کو ایک اللہ کے توحید کی دعوت دی، ایک اللہ کی طرف بلایا۔ اسی طریقے سے ہمیں یہ بات بھی ماننا ہے کہ یہ ساری کی ساری کتابیں ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کے بارے میں فرماتا ہے، انزلنا الیک الکتاب مصدقا لما بین یدیہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی طرف جو کتاب اتاری ہے، یہ کتاب اس سے پہلے والی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، ومہیمنا علیہ، اور ان تمام کتابوں پر فیصل بھی ہے۔ اسی طریقے سے انجیل کے بارے میں اللہ نے فرمایا، وآتیناہ الانجیل فیہ ہدن ونور ومصدقا لما بین یدیہ من التوراۃ، ہم نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انجیل سے نوازا، وہ کتاب جو کہ اس سے پہلے اتاری گئی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی۔ بلکہ یہ ساری کتابیں ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہیں، اس حقانیت کو بیان کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے، لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ کتابیں اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے اتاری ہوئی ہوتیں تو ان کتابوں کے اندر بہت زیادہ اختلاف انہیں ملتا اور بہت زیادہ اختلاف انہیں نظر آتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان کتابوں پر ایمان لانے میں یہ بھی داخل ہے کہ ان کتابوں میں سے جن کتابوں کا نام بیان کیا گیا ہے، ان کتابوں کے نام کے ساتھ ہم ان کتابوں کو جانیں۔ مثلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات نازل فرمایا، اللہ فرماتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب عطا کی۔ دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کی مزید تفصیل بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے، وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً، ہم نے موسیٰ کے لیے تختیوں پر وہ ساری کی ساری باتیں لکھ دیں جو وعظ و نصیحت کی تھیں، وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اور ہر چیز کی تفصیل ہم نے اس میں بیان کر دی۔ تو اس آیت کریمہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کتاب دی گئی تھی تورات، اس کتاب کو اللہ تبارک و تعالی نے لکھ کر تختیوں کی شکل میں دیا تھا۔ اسی لیے بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان بحث ہوئی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے بعد کہا، کیا آپ ہی آدم ہیں جن کی غلطی کی وجہ سے ہم تمام کو جنت سے نکلنا پڑا ہے؟ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کیا آپ ہی موسیٰ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے تورات اپنے ہاتھ سے لکھ کر دیا تھا؟ پھر اس کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کیا تم نے اس میں اس چیز کو نہیں پایا کہ یہ چیز اللہ تبارک و تعالی نے میرے مقدر میں لکھی تھی؟
تم اس چیز پر میری ملامت کیوں کرتے ہو جسے اللہ تبارک و تعالی نے میرے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے مقدر کر دیا تھا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو لاجواب کر دیے۔ تو اس حدیث میں اللہ کے نبی آدم علیہ السلام نے تورات کے بارے میں یہ فرمایا کہ تورات کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ جن کتابوں کا اللہ تبارک و تعالی نے نام لیا ہے ان کتابوں میں سے ایک کتاب انجیل ہے، اور یہ کتاب اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندے عیسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا۔ اللہ فرماتا ہے وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى، ہم نے عیسیٰ کو انجیل سے نوازا جس میں ہدایت تھی، ہدم و نور، ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا، وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاتِ، ہدایت اور نور کے ساتھ ساتھ یہ کتاب اس سے پہلے اتاری گئی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی، وَهُدًا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ، اس میں ہدایت بھی تھی اور واعظ و نصیحت کی باتیں بھی تھیں ان لوگوں کے لیے جو تقوی کی زندگی گزارنا چاہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو کتاب عطا فرمایا تھا انجیل، اس کتاب میں اللہ تبارک و تعالی نے اس سے پہلے اتاری گئی کتاب کی بہت ساری باتیں بیان فرمائی، بس تھوڑی ہی باتیں ایسی تھیں جو تورات سے مختلف تھیں۔ اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہارے لیے کچھ ایسی چیزیں حلال کرنے آیا ہوں جو کہ اس سے پہلے کی کتاب تورات میں حرام کر دی گئی تھیں۔ تو معزز ناظرین، یہ کتابیں ہیں تورات اور انجیل جو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اتارا تھا۔ ان دونوں کتابوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت بھی نازل فرمایا تھا۔ اسی کا ذکر کر کے ہم ایک وقفے کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے وَالَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْأُمِّيَّ الَّذِي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَالْإِنجِيلِ، وہ لوگ جو نبی امی کی اتباع کرتے ہیں، اپنی کتابوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت لکھی ہوئی پاتے ہیں، یعنی تورات اور انجیل میں، کہ آپ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیں گے۔ انہی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے زبور، جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا، ہم نے داود علیہ السلام کو زبور سے نوازا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے داود علیہ السلام کو زبور عطا فرمایا تھا۔ جب داود علیہ السلام زبور کی تلاوت کرتے تھے تو آپ کے ساتھ پہاڑ اور پرندے بھی جھوم جایا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو کچھ صحیفے عطا فرمائے تھے۔ اللہ فرماتا ہے اِنَّ هَذَا لَفِ الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفِ عِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى، کہ یہ بات ہم نے پچھلے صحیفوں میں بھی لکھ دی ہے، یعنی ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں۔ تو یہ کتابیں ہیں جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، تورات، زبور، انجیل اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے۔ ان کتابوں کے علاوہ ایک عظیم کتاب ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا ہے، اور وہ ہے قرآن کریم۔ اسی کتاب کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر حق کے ساتھ ایک کتاب اتارا ہے، اور کتاب بھی ایسی ہے جو پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور ان تمام پر فیصل ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ، کہہ دیجئے کہ یہ کتاب یعنی قرآن کریم میری طرف اتاری گئی ہے تاکہ میں اس کے ذریعے تم لوگوں کو ڈرا سکوں۔ اور اللہ نے فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، بابرکت ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کو اتارا تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے دنیا والوں کو ڈرا سکیں۔
اس کتاب قرآن کریم کے سلسلے میں ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ اس کتاب کے نازل کیے جانے سے پچھلی تمام کتابیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهِ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے جو کتاب آپ پر اتارا ہے اس کتاب کے ذریعے آپ ان لوگوں کے فیصلے کیجئے۔ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ، اللہ نے جو حق آپ پر اتارا ہے اس حق کو چھوڑ کر آپ ان کے خواہشات کی پیروی ہرگز ہرگز نہ کیجئے۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، بابرکت ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر فرقان یعنی قرآن مجید اتارا تاکہ آپ ساری دنیا والوں کو ڈرا سکیں۔ تو یہ کتاب ساری دنیا والوں کے لیے ہے اور پچھلی تمام کتابوں کو منسوخ کرنے والی ہے، اسی لیے مسند احمد اور بیہقی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کے کچھ اوراق لے کر پڑھ رہے ہیں، آپ کا چہرہ انور غصے کے مارے سرخ ہو گیا۔ آپ نے فرمایا کہ عمر یہ کیا کر رہے ہو، اللہ کی قسم اگر موسیٰ بھی زندہ ہوتے تو موسیٰ کو بھی میری اتباع کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم تمام کتابوں پر مہیمن اور حاکم اور فیصل ہے، اس کتاب کے نازل ہو جانے کے بعد ساری کتابیں منسوخ کر دی گئی ہیں اور قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جو عمل کے لائق اور باقی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وہم یعلمون، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ تم پر ایمان لائیں گے جبکہ ان میں سے ایک بہت بڑی جماعت ایسی ہے جو اللہ کے کلام کو سن کر اسے بدل دیا کرتی تھی اور سمجھتے بھی تھے اور وہ جانتے بھی تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کی حقیقت کو بیان فرمایا کہ یہ لوگ اللہ کے کلام تورات اور انجیل کو جانتے بوجھتے بدلنے کی کوشش کرتے تھے۔ دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالی یہودیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه، وہ لوگ جو یہودی ہیں اللہ تبارک و تعالی کے کلام کو اس کی جگہ سے بدل دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے نصارہ کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ومن الذین قالوا انا نصارہ، اور رہے وہ لوگ جو اپنے آپ کو نصارہ کہتے ہیں اخذنا میثاقہم، ہم نے ان سے وعدہ لیا تھا فنسوا حظا مما ذکروا به، جو چیز انہیں یاد دلائی گئی تھی اس چیز کو انہوں نے بھلا دیا۔ اہل کتاب یہود اور نصارہ کی تحریف کا ذکر کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم، تباہی ہو ان لوگوں کی جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے پھر اس کے بعد کہتے تھے ھذا من عند اللہ، کہ یہ اللہ کی طرف سے اتاری گئی باتیں ہیں لیشتروا به ثمنا قلیلا، اس سے ان کا مقصد تھوڑی سی قیمت حاصل کرنا ہوا ہوتا تھا حالانکہ وہ اللہ کی لکھی ہوئی باتیں نہیں ہوتی تھیں۔ تو معزز ناظرین، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تورات اور انجیل کو یہود و نصارہ نے اپنی اصلی حالت میں رہنے نہیں دیا، اس کتاب کو انہوں نے بدل دیا۔ لیکن امت مسلمہ پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ احسان کیا کہ قرآن کریم کو نازل کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لے لی، اسی لیے قرآن کریم جیسے نازل ہوا ویسے ہی باقی رہا، اس میں سے کسی بھی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی اسی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، اس ذکر کو ہم نے اتارا ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہی ہے۔ اسی طریقے سے اس کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، ہرگز ہرگز باطل داخل نہیں ہو سکتا اس کتاب کے آگے سے نہ پیچھے سے، تنزیل من حکیم حمید، یہ حکمت والے اور قابل تعریف اللہ کی جانب سے اتارا گیا کلام ہے۔ اسی طریقے سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لا تحرک به لسانک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
اس قرآن کو یاد کرنے کی تڑپ میں آپ اپنے ہونٹوں کو جلدی جلدی حرکت میں نہ لائیں، لتعجل به، تاکہ آپ جلدی سے اسے یاد کر لیں، ان علینا جمعہ وقرآنہ، یقیناً اس قرآن کو سکھانا اور اسے جمع کر کے رکھنا اس کی ذمہ داری ہماری ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن نازل فرمایا، قرآن نازل کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن کے حفاظت کی ذمہ داری بھی لے لی، اسی لیے یہ قرآن جیسے نازل ہوا اسی طریقے سے محفوظ کر دیا گیا۔ معزز ناظرین، اللہ کی کتابوں کے سلسلے میں ہمیں یہ ماننا ہے کہ تورات، زبور، انجیل، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفے، یہ سب کے سب اللہ کی کتابیں ہیں، لیکن پچھلی ساری کتابیں منسوخ ہو چکی ہیں، قرآن کریم جیسے نازل ہوا اسی طریقے سے محفوظ کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ اب دنیا میں یہی ایک کتاب ہے جو عمل کے لائق ہے، جو دنیا اور آخرت کی نجات چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی اس کتاب کی پیروی کرے، اسی میں نجات ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے۔ اگلی نشست میں ہم انشاءاللہ اللہ کے رسولوں پر ایمان کے بارے میں بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔